काफी है। हे रट बेवन बस ये क्या बया बस कमाई की में खाद काश करे छै न करें काशकरी न नादनी शम त्रावई मेचस परखै शम करनमच अजके पेट यची खाद करायसे तीची खाद त्राव जमीनस हां काशकार बाय पन्नी मिथ्सुन टेस्ट अन्नाव पन्नी जिलस मंज नजदीकी सॉइल टेस्टिंग लेबोरेटरी मंज करनवित तो मुकवी आंसरन नमी तो कुलियन हंस तरक्की वचित रलाव जरूरत मुताबिक मुकवी आंसर तो आ यन सल्फर जिंक तो बोरोन ये मुकवी आंसर नजरअंदाज गसन खाद तो ऑर्गेनिक खाद मुनासिब तरीकस में इस्तेमाल करने से बनायो जमीन जरखेज पैदावारियत बढ़ायो लागत करियो कम तो मुल्क विदेशी मुबादल बचावनस में करियो मदद तो आ तिमन खादन दियो तरजी यम कम रफ्तार नाइट्रोजन फराहम करांच मिसाले यूरिया या नीम रलाय से तो करियो वतरन पेट यूरियो छिड़काव ए वाह तुझे बेशक समझदार बनियो मत मजीद जानकारी खतर करियो डिस्ट्रिक्ट एग्रीकल्चर अफसरस या किसान कॉल सेंटर से रब्त कायम। मोअज़्ज़ज़ नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। कृषि दर्शन यानी ज़राई मंजरनाम हेत तुहंदिस खदमतस मज हाजिर। दोस्तों तुझे पता कि वंद काल द्राव वंद पत् वन वुचान कि सोंत आमद ये सोंतस दौरान सानि ज़राई तो बागबानी सरगर्मी शुरू गसान ये वक्त ज़रात कत करान वनकस यल पे वन खादन इस्तेमाल कर पाँच ठ दुई ये वक्त खाद लगाव पन्नस ज़मीनस अस पजन तिथे पे लगाने तो तिमे खाद लगाने यम जन मुहिर वनान चूंकि बेसल डोज गोड़े इस्तेमाल कोर्मुत यम वक्त बेल लगमित तो वनकस टॉप डोजुक इस्तेमाल कर ज्यादा यूरिया लगान कह तिज वक्त ज्यादा यूरिया इस्तेमाल करो तो यह फसल पत् पत्थर पेवान चाहे तिल फलच कत करो मटरच कत करो या ओट्स कत करो या बे जमीनी फसल अगर आसि तो मगर अत दौरान कर एहतियात कि बे पज ज्यादा खुद ज्यादा यम जन घरेलू खाद तम पजन ज्यादा वर्ताव सन्नि तो तथ तम पे अगर हॉर्टिकल्चर कत करो हॉर्टिकल्चरस मज दवाहन इस्तेमाल कर HMO लगान पन्न कुलन यम वक्त मार्चुक रेत वात यम तम वक्त अनो चाहे मल अनो चाहे घर बनाओ अमुक मयार गि बरकरार थावन यून चूंकि यम वक्त फसल हज कत कर मुख्तलिफ फसल वोपदावान यमन मज दाल ति शामिल दालन जान गज़ाई अहमियत अत जान रोपि दह ति बाजारस मज वंद क्यों रेत काल यम दाल इस्तेमाल कर वंदस मज हकनत दाल खेवान तो रेत काल नीजे यम दाल इस्तेमाल करान इन दालन मुतलिक अकसबन सेगमेंट तैयार कोर्मुत वो प्रोग्राम किस इब्तदास मज वो यह सेगमेंट येतुक वंदकाल सठा क्रूठ तो झूठ आसान येमि किन लूकन वारियाहन दुलाबन बुथ वुचुन पेवान वंदकाल नजर तल थवित कशीर अंदर रोजन वल लुक वंद बापत बाकी पूरे वरियस खेन चनक तो बाकी संज सामान जमा करान रोजान खेन चन कन यमन सामानन अंदर दालन अख खास वुकत तो अहमियत तो कशीर लुक रेत कालस यम दाल हकनवित इन वलिस वंदस दौरान सिन रंग सठा राहत महसूस करान कशीर हिंद कुमिल ब्योन ब्योन किस्मन हिंज दाल वोपदावान यमन मज राजमा वारि मुठ मोंग मुसुर मटर बेतरी खास पट शामिल दाल यस ति सो सर्द मौसम बाबत अख बेहतरीन गजा मानने यवान दालन अंदर प्रोटीनिच वाफिर मकदार आसने किन यम सनिस जिस्मस आय बख्शन अलाव अत गरम ते थावान म्यूट सुन आसन सब अत लुक सेठा पसंद करान कशीर अंदर राजमा दाल दालन हुंद सरदार मानने यवान तो यह दाल कशरन हिंदिस मनस तो मिजाजस सेठा बरा यवान सन कुमिल बाय दालन हिंज अहमियत वुचित सेठा शौक मेहनत तो चुक सान दाल वोपदावनस कुन जोन दिवान दालन हुंद यसल पैदावार कुमिलन हिंज बजाई तो पापरजाई पायर बख्शान तो आमदनी हुरन किन तिहंज
دہ دش زندگی مز کت کور بہتری یوان کشیر مز چھ یم دال وارین ڈورین باغن تو کھہن مز وۄپداونہٕ یوان واریاہ کُمِل بٲے چھِ وۄنۍ زیادٕ چھون دِنہٕ واجنٮ۪ن دالن ہٕنٛدۍ بیلۍ استعمال کٔرِتھ دالن ہٕنٛدِس پٲداوارس منٛز خۄد کفالت پرٛاونٕچ وتھ کتھ صاف کران پننہِ مصرفہٕ علاوٕ چھِ کُمِلۍ ہُرے مانہٕ دالہٕ کٕنان ییٚمہِ کِنۍ تِہنٛزِ آمدنی سٮ۪ٹھاہ ہُرٮ۪ر چھُ سپدان ونٛدس اندر دالن ہُنٛد استعمال نظرِ تل تھٲوِتھ چھےٚ یِمن بازرس اندر سٮ۪ٹھٕے منٛگ روزان تہٕ یِتھ پٲٹھۍ چھِ کُملٮ۪ن ہٕنٛز محنت رتھِ کھسان دالہٕ ساینسی طریقو تہٕ مُنٲسِب پٲٹھۍ وۄپداونہٕ مۄکھ چھُ وۄنۍ زراعت محکمٕکۍ مٲہِر تہٕ زرعی یونیورسٹی ہٕنٛدۍ ساینسدان کُملٮ۪ن مۄلٕلۍ تہٕ مُفیٖد مشورٕ آیتن تھاوان روزان یُتھ دالہٕ وۄپداونہٕ کِس سلسلس منٛز کُملٮ۪ن کانٛہہ تہِ پرگی روزِ نہٕ وۄنۍ چھےٚ ضروٗرت ییٚمہِ کتھِ ہٕنٛز زِ سٲنۍ کُمِلۍ بٲے کرن یمن مشورن پٮ۪ٹھ عمل یُتھ تِہنٛز زندگی خوشحال تہٕ تابناک بنہِ بہارپور گام کس درویش سند سٹھا بجر ساری ونان درویش تقدیر بدلان توئی تم زمینداری ہز تیز کت ونان یمو ست فصلک ڈیر لگان مگر اکہ دہ درو درویش سند راز نون کسان کال سینٹر پہ زانان بہترین زمینداری ہز پرت کت زمینداری ہند کھانا تہ مسئلہ تو کسان کال سینٹر پہ پرو زمینداری ہند ماہرن ہند صلاح مشورہ فوراً تمی سات پنی زبان مز کت کرت زمینداری نسبت کن تہ صلاح مشور یا سوال خاطر لو مفت نمبر 8800 ناظرین تہ پتہ کہ زرعی شعبہ بوڑ بار شعبہ سانہ ہند لچھ بدین لوکن امہ سیکٹر پہ روزگار حاصل سپدان اکہ نتہ بیٚیہِ رنگ مگر یم وقت وچان کہ سون زمیندار محنت مشقت کرت ماہرانہ مشورو مطابق زمینداری کران مگر تر سی وچان کہ ایگریکلچر ڈپارٹمنٹ یمن نش تہ تم سکیمہٕ یمو سن زمیندار مستفید سپدان مثلاً اچھا ونکس KCC یس زن کارڈ سکیم یتھ تحت قرض ملان امس زمیندارس PM کسان سکیم ات تحت امس معاونت سپدان نقد پونسہ امس دن تو امہ علاوہ تس سکیمہٕ یمو سن زمیندار مستفید ہیکن سپدت کم سکیم تو لاہ عمل کیا تو کت پہ ہیکن سن زمیندار یمو نش فائدہ تلت ات متعلق مزید زانکاری دان ڈاکٹر جویریہ جیلانی یم زن AEO ہارونس من ست کت کران غلام حسن راتھر ولی وچھو کیا خیال باوت پان ون کران درشن پروگرام وچن ول ساری ناظرین کر میری ماے بر سلام قبول دوستو تہ پتہ اکثر مختلف علاقن گژھان تو تام شش خبر تج واتناوان تو چونکہ آج ہرون علاقہ ہرون سارا مشہور تہ بیٚیہِ چھُ خوبصورت علاقہ تہ مے کھوور کن ڈاکٹر جویرا جیلانی جی یمن سۭتۍ کرو کتھ کہ یم کم سہولیت فراہم کران أکِس أمس کُملِس کیازِ کُملِس چھُ ضرورت وتہ ہاوُک تہِ تہٕ بیٚیہِ گژھِ آنہٕ ژور تہِ گژھنس آسٕنۍ تاکہ یہ کرِ تمن سکیمن یا آسن سکیمہٕ تہنٛد فٲیدٕ تُلہِ ڈاکٹر جی کون سی اسکیمیں ہیں کم سکیم ایسی یم زن ایگریکلچر یا وتھ بول لگے جی آج کل جو ہمارا ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر ہے اس میں یہ صرف یہ پرانا ایگریکلچر نہیں ہے، یہ آج جو ایگریکلچر ہے یہ فل آف سکیمز ہے۔ ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے آج اتنی ساری جو گورنمنٹ آف انڈیا کی طرف سے سکیمز جو ہے لانچ ہوئی ہے، نئی اسکیمیں لانچ ہوئی ہے جس سے ہمارا جو فارمر جو ہمارا کسان بھائی ہے اس کو ہر قسم کی سہولیت فراہم ہوتی ہے۔ جو میں یہاں پہ آپ سے کچھ اسکیموں کا ذکر کروں گی جس میں سب سے پہلے ایک اسکیم ہے پردھان منتری کسان سمان ندھی یوجنا۔ یہ جو اسکیم ہے اس کو شارٹ میں PM کسان کہتے ہیں۔ یہ آج ہمارے ہر ایک فارمر کو اس اسکیم کے متعلق جانکاری ہے۔ اس اسکیم میں کیا ہے کہ ایک جو ہمارا جو کسان بھائی ہے اس کو سال میں 6,000 روپے کا انسٹالمنٹ اس کے اکاؤنٹ میں ڈائریکٹلی جمع ہو جاتا ہے۔ اس اسکیم سے ہمارے جو فارمر ہے، ہمارا جو کسان بھائی ہے، اس کو جب بھی کسی پیسے کی ضرورت ہوتی ہے کسی بھی چیز کے لیے، وہ اس سے بیج لانے کے لیے یا کسی کھاد لانے کے لیے، تو اس سے اس کی سہولیت ہو جاتی ہے۔ ہماری جو دوسری اہم اسکیم ہے وہ ہے کسان کریڈٹ کارڈ اسکیم۔ اس کے متعلق بھی ہم ہر کسی فارمر کو
बार बार जानकारी देते हैं कि वो हमारे पास आए और इस स्कीम में खुद को दर्ज करे, क्योंकि क्या होता है कि अक्सर ऐसा होता है कि जब हमारा जो सीजन शुरू होता है, जो हमारा किसान भाई होता है, ऐसा वो मजबूर ना हो कि उसको किसी से कर्ज लेना पड़े, वो بیول چھُ ضروٗرت یا بیول تھل چھِ چھَس ضروٗرت یا نِہٕل چھَس ضروٗرت یا کھاد چھس ضرورت یا دوائیات چھس ضرورت، تو وہ مجبور نہیں ہونا چاہیے کہ وہ کسی اور سے کے پاس جائے اور کسی اور سے ایک جو قرضہ لے. وہ جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے کہ ایک بہت اہم اسکیم ہے جس میں کیا ہوتا ہے کہ ایک جو فارمر ہے اس کو صرف 4% انٹرسٹ ریٹ پہ یہ جو لون ہے مل فراہم کیا جاتا ہے. فراہم کیا جاتا ہے. اور جو یہ لون ہے یہ اسی مطابق ملتا ہے جس جو یہ فصل لگاتا ہے. اگر یہ پیڈی لگاتا ہے تو اس کے لیے ایک الگ رقم انہوں نے ایک مخصوص رقم یہ منعقد کی ہے کہ اتنی رقم اس کو دینی ہے. اگر وہ سبزی لگاتا ہے تو اس میں ایک خاص رقم اس کو فراہم کیا جاتا ہے, اس کے مطابق اس کو وہ لون پرووائڈ کیا جاتا ہے. اب جو یہ جو انٹرسٹ ریٹ ہے, ہاں اس میں 4% اتنا لویسٹ انٹرسٹ ریٹ کسی بھی لون میں نہیں ملتا ہے جتنا کہ ہم جو ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر ان کو پرووائڈ کرتا ہے. میڈم اور اگر یہ ٹائم ٹو ٹائم, اس کا ایک لمٹ ہے کہ یہ 1.5 لاکھ تک کے یہ لون لے سکتا ہے. اگر یہ ٹائم ٹو ٹائم یہ لون ریپے کرے گا, اس میں اگر ایک پراپر وے میں جب اس کو ریٹرن کرنا ہے, یہ اس کو واپس جمع کرنا ہے, اگر یہ کرے گا تو اس میں کیا ہوگا کہ اس جو یہ ہمارا کسان بھائی ہے, ہاں, تو اس میں ہم اس کا جو انسٹالمنٹ ہے اس کا بڑھا بھی سکتے ہیں, اس کا جو انہینس کر سکتے ہیں اس کا یہ لون. اس کے لیے تم خاطر کیا کرنا جو یہ کسان بھائی ہے, ہم بار بار اس ہمارے کسان بھائی کو کہتے ہیں کہ آپ ہمارے ساتھ آپ ہمارے ساتھ رابطہ رکھیے. بلکہ ہم جو ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر ہے, ہم ان کے ڈور سٹیپس پہ جاتے ہیں کہ آپ آئیے ہمارے ساتھ رابطہ رکھیے اور ہمارے پاس اپنے آپ کو درج کریں. ہم ان کے فارمز لیتے ہیں, ہم ان کے فارمز بھرتے ہیں. ہاں, اس میں کچھ ہوتے ہیں لوازمات, جیسے پتا ہے کہ اس کے پاس لینڈ ہونی چاہیے, ایک فارمر, تبھی ہم اس کو کہیں گے کہ ہاں وہ ایک فارمر ہونا چاہیے, اس کے پاس زمین ہونی چاہیے, وہ زمینداری کرتا ہونا چاہیے. پھر ہم اس کے جو وہ فارمز ہیں اس کو ہم بینکس پہ بھیجتے ہیں, جو ان کا کنسرن بینک ہوتا ہے وہاں بھیجتے ہیں, اور وہ بینک والے ان کو جسٹ وہ کال کرتے ہیں اور ان کو کوئی نامنی نہیں پرووائڈ کرنا ہوتا ہے, کچھ نہیں پرووائڈ کرنا ہوتا ہے, صرف زمین کے کاغذ دکھانے ہیں. اور اگر زمین کے کاغذ ہے تو وہ کیا ہوتا ہے کہ وہ اس کو وہ لون پرووائڈ کرتا ہے. اسی طرح سے ہمارا جو ڈپارٹمنٹ ہے وہ اکثر اور مطلب بار بار ہماری ڈپارٹمنٹ میں مشینری پرووائڈ ہوتی ہے. ہمارا مشینری پرووائڈ کرنے کا یہی مقصد ہے کہ جو لیبر کاسٹ ہے وہ کم ہو جائے. مشینری پرووائڈ کرنے کا یہی ہے کہ اس کی لیبر کاسٹ کم ہو جائے, اس کا ٹائم بچے, اس کا لیبر جو ہے وہ امپلائمنٹ جنریٹ کرے اس مشینری کے تھرو. اور جو وہ مشینری ہم ان کو پرووائڈ کرتے ہیں وہ ہم سبسڈائزڈ ریٹس پہ پرووائڈ کرتے ہیں, جو 50% سبسڈی ہوتی ہے, 40% سبسڈی ہوتی ہے ایز پر اسکیم. ہم نے اس سال بھی جو ہمارا ڈپارٹمنٹ ہے انہوں نے ٹلرز دیے ہیں, ہم نے ٹریکٹرز دیے ہیں اپنے فارمرز کو. ہمارا ابھی پرسوں PMDP ایک پیکیج ہے, پرائم منسٹر ڈیولپمنٹ پیکیج, اس میں ہم نے فارمرز کو ووڈن اسٹرکچرز دیے ہیں, چھوٹے چھوٹے پالی ہاؤسز جس میں ہوتے ہیں. وہ ضروری نہیں ہے کہ ایک سبزی کے لیے, جی بالکل ضروری نہیں ہے کہ وہ ایک فل فلیجڈ پالی ہاؤس بنائے, کیونکہ ایک چھوٹے سے پالی ہاؤس, اس میں پالی فلم وہ رکھے, ووڈن اسٹرکچر لکڑی کا بنائے ایک پالی ہاؤس, تاکہ جس میں وہ سیڈلنگ بنا سکے, ایک ارلی سیڈلنگ جس میں وہ بنا سکتے ہیں. دو چیزیں, پالی ہاؤس دے دیا آپ نے, بیج دے دیا آپ نے, باقی چیزیں فراہم کی آپ نے, کیا اس کے بعد آپ نظر گزر رکھتے تھی, نظر گزر تھا یہ صحیح چیز, یہ صحیح چیز استعمال کریں؟ جی بالکل. ہمارا جو ڈپارٹمنٹ کے ہر ایک ملازم ہے وہ جب کہ وہ انسٹال نہیں ہوتا ہے, جب تک کہ وہ پراپر فنکشننگ نہیں ہوتا ہے, اور اس کے آگے بھی ہم فارمرز کے پاس باضابطہ ہمارا رابطہ ہے ان کے ساتھ, اور بار بار ہم وہاں جاتے ہیں. جو ہمارے کسان بھائی کو کسی بھی قسم کی کوئی ہماری طرف سے نگرانی کی ضرورت ہوتی ہے, ہم وہ ان کو پرووائڈ کرتے ہیں. ہم نے یہاں جو ڈپارٹمنٹ آف ایگریکلچر ہے, ہم نے ہارون زون میں ایک کسٹم ہائرنگ سینٹر شروع کیا ہے. میں آپ کو بتا دوں یہ کیا ہوتا تھا کہ جو کسان بھائی ہے, بہت سارے ایسے بھی ہوتے ہیں جو افورڈ نہیں کر سکتے کہ وہ خود اپنا
टिलर लाए, अच्छा, ठीक है, खुद अपना मशीनरी ट्रैक्टर लाए, खुद उनके पास मोटर नहीं होता है, तो क्या है वो एक जो वो या पावर स्प्रेयर नहीं होता, उस कस्टम हायरिंग सेंटर में वो एक सेंटर है जहाँ पे ये सारी मशीनरी प्रोवाइड अवेलेबल है। वो वहाँ जा सकते हैं, वो वहाँ रेंट बेसिस पे, चाहे 2 दिन के लिए उनको चाहिए, 4 दिन के लिए चाहिए, किराए पे एक रेंट मखसूस की गई है, वो उस किराए पे वो लेंगे वो मशीनरी और वो अपने जमीन में इस्तेमाल करके वो वहाँ लौटा देंगे। पच्चे चलावन वाले तिम आसान डिपार्टमेंट की किन नहीं, वो एक हमने देखिए इसमें 2 फायदा है। एक तो हमारे जोन का एक किसान भाई को एक एम्प्लॉयमेंट जनरेट हो गई, उस एक जिसको आज कहेंगे एंटरप्रेन्योरशिप, वो जनरेट हो गई उससे। उसने हमने एक फार्मर को सिलेक्ट किया जिसने वो कस्टम हायरिंग सेंटर खोला, हमने उसको सब्सिडी दी, प्रोवाइड की, उसमें उसने मशीनरी लाई तो उसको कुछ अमाउंट की सब्सिडी उस पे मिली, और अब वो मशीनरी यूज करेगा फॉर रेंट बेसिस, वो जो मशीनरी है वो रेंट बेसिस पे देगा हमारे उसके जो इर्द गिर्द इलाके में, क्योंकि यहाँ ज्यादातर किसान भाई है, उनको देगा, और वो जो किसान भाई है वो उससे फायदा ले सकते हैं। 2 चीजें, एक तो ये कि आजकल का मौसम भरोसा नहीं है इस पे, उसके बाद इंशाल्लाह जब मतलब फल फूल जाएगा, सब्जा ही सब्जा होगा ओवरऑल, उसके लिए खास हिदायत आपके तरफ। देखिए इस टाइम क्या है कि अगर हमारे जो फील्ड्स है अक्सर इस टाइम बारिशें होती रहती है, खास ख्याल रखना है कि हुई थी जी बिल्कुल, हमारे जो हमारे खेत है उसमें ऐसा है कि अभी कुछ फसलें तो लगी हुई है, उनके लिए तो सबसे अहम चीज ये है कि ड्रेनेज होना चाहिए, ऐसा नहीं होना चाहिए, पानी कहीं ठहरना नहीं चाहिए, जमा नहीं हो जाना चाहिए, तो उसका जी उसका खास ख्याल रखें कि हमारे जो ड्रेनेज है प्रॉपर ड्रेनेज हम प्रोवाइड करें। उसके अलावा अब हमारा जो ऑनसेट ऑफ खरीफ सीजन होने वाला, हमारा खरीफ सीजन शुरू हो रहा है इंशाल्लाह, तो उसकी भरपूर तैयारी में जुट जाए, वो ये करे कि सबसे जो हमारा अहम चीज है वो है बीज हासिल करने की कोशिश करें, और जो वो बीज वो हासिल करेंगे वो ऐसा होना चाहिए क्योंकि हमारी एग्रीकल्चर की बुनियाद बीज पे ही है, जब हमारा बीज सही आशी पैदावार सही निकलेगा, इसका खास ख्याल करें कि वो बीज जो है वो अच्छी क्वालिटी का सीड, मैं बोलूंगी कि अच्छी क्वालिटी का सीड जो है वो ले। हमारा जो डिपार्टमेंट हम इस टाइम तैयारी में बिल्कुल लगे हुए हैं, हमारे पास जो सब्जी के बीज आने वाले हैं, हमारे पास जो दान है उसका जो है हमारा सीड आ गया है, हमारे पास पोटैटो जो है, पोटैटो भी जी, आलू जो है हमारे पास आ रहे हैं, तो मैं सब हमारे जो किसान भाई है वो हम डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर के इलाके की किसान भाई की कोई भी इलाके में, क्योंकि हर एक जगह डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर आज तो हर किसी जहां कोने कोने में है, तो वो जो डिपार्टमेंट ऑफ एग्रीकल्चर से राब्ते में रहे, उनसे सीड ले, क्वालिटी सीड हमसे ले, या अगर कहीं और से भी लेना चाहें, लेकिन मैसेज मेरी यही रहेगी कि एक क्वालिटी सीड वो ले और अपनी जो तैयारी है वो भरपूर वो रखे और मशवरे पे अमल करे, मशवरे पर करना अमल, बिल्कुल उस पर अमल करे और जो अपनी जो तैयारी है वो भरपूर रखे। कोई खास बात, कोई खास हिदायत आपकी तरफ से, डिपार्टमेंट की तरफ से? जी मेरी तरफ से यही उनकी हिदायत रहेगी कि जो आप जब आप ये करेंगे सोइंग करेंगे तो खास ख्याल रखें कि सबसे पहले जो सीड है उसको सीड ट्रीटमेंट करें, और आजकल जो हमारा एग्रीकल्चर है वो सिर्फ इतना नहीं है कि हम सिर्फ अपने लिए रख के हम इसको एक क्या होता है कि एंटरप्राइज बनाते हैं, हमें खुद को भी फायदा मिलना चाहिए और दूसरों को भी फायदा मिलना चाहिए, तो एक जो हमारी एक पैकेज ऑफ प्रैक्टिस है, रिकमेंडेड पैकेज ऑफ प्रैक्टिस को फॉलो करें, जितनी मिकदार में हमें दवाइयाँ इस्तेमाल कहा गया है करने के लिए उसी मिकदार में इस्तेमाल करें, बेतहाशा खादों का इस्तेमाल ना करें, एक रिकमेंडेड डोजेज होती है, अपने सॉइल को टेस्ट कराएं, जो आप हमारा ये अब सीजन आने वाला है उससे पहले सोइंग से पहले सॉइल टेस्ट के लिए जाइए, जिस जुज की कमी है उस जुज का इस्तेमाल करें, और उसके अलावा जो सीड है सीड ट्रीटमेंट के लिए जाइए, उसके बाद सोइंग करें, और अर्ली जो पॉली हाउसेज अगर जिस किसी के पास भी पॉली हाउस है या अगर नहीं है तो पॉली हाउस लाने की कोशिश करें ताकि हमारे पास एक अर्ली सीडलिंग प्रोड्यूस हो जाए, और उस अर्ली सीडलिंग को हम या तो सेल भी करें या लगाए भी, उससे हमारा चांस ये रहता है कि हम एक क्रॉप की जगह 2 क्रॉप्स हम ये पैदावार पैदा कर सकते हैं। नाजरीन कृषि दर्शन प्रोग्राम से जारी गोड़ पेश ये जानकारी वक्फ। अरे हरकू वाह, बीज कीटनाशक और आज खाद भी, अरे इतना खर्चा कहाँ से?
अरे खर्च की चिंता किसे है, मेरे पास है ये किसान क्रेडिट कार्ड। अरे बैंकों द्वारा जारी इस कार्ड से किसान उसकी सीमा तक की रकम कभी भी बैंक से निकलवा सकता है और खेती बाड़ी की सामग्री कभी भी खरीद सकता है। तो हरकू भैया एक कार्ड मेरे लिए भी। किसान क्रेडिट कार्ड के लिए नजदीकी बैंक से संपर्क करें और पाएं ढेर सारे लाभ। दोस्तों वक्त पे बे एक लट खैर मकदम तुहद ये कृषि दर्शन प्रोग्रामस मज नाजरीन तुह पता कि ये वक्त पन्नस अंद पकिस वन दिवान ति तरक्की पसंद काश्तकार नजर गसान यम जन महराना मशवरों मुताबिक जमींदारी करान तो यम पन्ने कामयाबी हुंद सफर जारी थवित तो खुशायन कत वनकस यह कि परमित लिखमित नौजवान जमींदारी कुनत रागिब गसान तो यम कामयाबी सान अम पे रोपये दह हासिल करान। हाल हाल सोन कृषि दर्शन टीम गोमुत ऊड़ी चकला ऊड़ी गाम युस जन LOC वारिया नजदीक अतिक लूक वारिया मेहनत कश अतिक खासकर नौजवान अतिक वारिया मेहनत करान यम जमीन ज़राअतस लोल बरान तो पे अम पे पन ओज़ कमावान अस कर हिविस अकिस तरक्की पसंद नौजवान काश्तकार यम जन नाव वसीम अकरम तो अम B.Tech कोर्मुत खुशायन कत यह कि यह परित लिखित इंजीनियरिंग करित वनकस जमींदारी करान अम सत करान GM गोनी वली वो यम क्या पन तजुर्बात कित पे यम अस तान वातनावान प्रोग्राम किस यथ हिस्सस मज। शुक्रिया दोस्तों वनकस चाकरा जाय जन सलामाबाद ऊडी मज पेवान तो मे सत्य नौजवान तरक्की पसंद जमींदार फार्मर यमिस सठा शौक जमींदारी हूं अत B.Tech तु कोर पोज जमींदारी कर शौक यह नाव वसीम सब तुम ये चाकरा रोजान? चाकरा रहता हूँ मैं, यहीं पे रहता हूँ, चाकरा में ही रहता हूँ मैं। तो मैंने B.Tech किया है, तो B.Tech करने के बाद जब मुझे कोई रोज़गार नहीं मिला तो मैंने ज़मीन जो था दादा की परदादा की मैंने के साथ कनेक्टेड हो गया। अगर हम ज़मीन की बात करेंगे कितना ज़मीन है आपके पास? माशाल्लाह हमारे पास है 2-3 कनाल ज़मीन है हमारे अपने ही, तो जहाँ से हमने शाली वगैरह भी कनक वगैरह भी और हम क्या करते हैं ये इसमें लगाते हैं इस लैंड में सर। तो गवर्नमेंट की मदद से थोड़ा बहुत हमारी ज़मीन में एक बहुत बड़ा यहाँ पे फॉल्ट है। जब से अर्थक्वेक हुआ था उसके बाद हमारी ज़मीन में जो फॉल्ट हुआ है सर, तो वो ये हुआ है कि हमारे इसमें वाटर की बहुत कमी है, जिसकी वजह से हमारी ज़मीन को बहुत दिक्कत आती है यहाँ पे लगाने में, हर चीज़ को देखने में सर। तो वसीम साहब हमें बताएं, जो ज़मीन आपके पास 6 कनाल है इसमें क्या क्या काश्त करते हैं? सर हम 3 किस्म की काश्त करते हैं सर। हमारे पास शाली काश्त थी पहले थी, तो शाली काश्त थी हमारे, उसके बदकिस्मती के बाद हमारे पास यहाँ पे वाटर की बहुत दिक्कत की वजह से हमारी काफ़ी जो फसलें हैं वो रुक चुकी हैं। तो मैं अपील करता हूँ कि आप गुजारिश सबसे है कि हमें यहाँ पे पानी की सहूलत फराम की जाए, जिससे हमारी ज़मीन को अच्छे से एक एनवायरनमेंट मिलेगा और हर चीज़ यहाँ पे बोने में कामयाब हो जाएंगे हम सर। जहाँ तक हार्टिकल्चर का ताल्लुक है, चूँकि जो यहाँ हम ज़मीन देखते हैं, यहाँ वॉलनट्स है, यहाँ ऑरेंज के भी दरख्त भी लगाते हैं आप, तो बहुत सारे दरख्त आप लगाते हैं, तो आप में किस में दिलचस्पी ज़्यादा है? सर यहाँ पे तो सबसे ज़्यादा तो नाशपाती होता है, क्योंकि हर बंदा यहाँ पे, हर लेबर, हर किसान यहाँ पे नाशपाती ही ज़्यादा फोकस करता है। उसके बाद वॉलनट पे ज़्यादा फोकस करता है। तो उसके बाद जो और अदर्स जैसे हैं ऑरेंज वगैरह, नींबू वगैरह यहाँ पे होते हैं सर। अगर यहाँ पे हार्टिकल्चर थोड़ा सा और ध्यान देगी तो बहुत ज़्यादा यहाँ बेनिफिट हो सकता है। यहाँ पे तो हर पेड़ हो सकता है, क्योंकि यहाँ का मौसम जो है वो कांस्टेंट रहता है, उसकी वजह से यहाँ पे हर चीज़ आपको मैसर हो सकती है सर। यहाँ जहाँ तक महकमा एग्रीकल्चर का ताल्लुक है, उसके पास बहुत से ऐसी स्कीमें हैं जिससे ज़मींदार फार्मर फ़ायदा उठा सकते हैं। क्या आप महकमा एग्रीकल्चर के पास जाते हैं कि उन स्कीमों का आप फ़ायदा उठा सकते हैं? जी सर, हम वहाँ पे जा सकते हैं सर, फ़ायदा भी उठा सकते हैं सर। तो हमें अभी 2010 के बाद ही अवेयर किया गया है यहाँ पे ये चीज़ें होती हैं, क्योंकि हम पहले तो यहाँ तो हम बाय नेचर ही काम करते थे। बाय नेचर जैसे मेरे दादा ने हम शाली बोते थे, हम मक्की लगाते थे, तो हमें यहाँ हार्टिकल्चर के बारे में थोड़ा कम ही नॉलेज थी। तो आज आस्ता आस्ता हर चीज़ हार्टिकल्चर की नॉलेज के थ्रू हमारे यहाँ पे बहुत मदद मिल रही हार्टिकल्चर की वजह से। तो हमें यहाँ पे हर चीज़ मिलने का लाभ मिल रहा है सर। जहाँ तक पैदावार का ताल्लुक है, तो कैसा पैदावार निकलता है यहाँ उड़ी में? उड़ी में तो माशाल्लाह सर यहाँ पे तो हर चीज़ की पैदावार हो सकती है सर, ऐसा कोई चीज़ है ही नहीं यहाँ पे यहाँ ना हो। ठीक है, तो यहाँ पे अगर हार्टिकल्चर थोड़ी सी और फोकस करेगी तो हाँ यहाँ पे तो हर चीज़ हो सकती है, क्योंकि यहाँ की ज़मीन जो है बहुत ज़रखेज़ ज़मीन है सर यहाँ पे। जहाँ तक सब्जी का ताल्लुक है, चूँकि ये कैश क्रॉप है, कौन कौन की सब्जी यहाँ उगाते हैं, कौन कौन सी सब्जी यहाँ आप लोग काश्त करते हैं? सर हम यहाँ पे मटर भी लगा सकते हैं सर, आलू भी लगा सकते हैं, ओनियन भी लगाते हैं सर, थूम वगैरह भी लगाते हैं सर। तो यहाँ पे हम हाक भी लगाते हैं, जिसको बोलते हैं हम क्या साग बोलते हैं, वो भी लगा सकते हैं सर।
تو اور ہمارے بین بھی لگا سکتے ہیں یہاں تو اور ہمارے پاس جو ہوتا ہے سر راجما کی دال جیسے اس کو بولتے ہیں موٹی وغیرہ وہ یہاں پہ بہت زیادہ ہو سکتی ہے فوکس کی جیسے ہمارے رجوری میں ہیں جیسے ڈوڈا میں ہیں وہاں پہ ہر چیز کی یہاں پہ کرتے ہیں اور میں چاہتا ہوں کہ ہماری اوڑی میں بھی ایسی چیزیں لائیں جیسے ہمارے آنے والے ہمارے ہر کسان بھائی کو یہاں ہر چیز کی دقت کا سامنا نہ کرنا پڑے سر. چونکہ ہم بہت سارے علاقوں میں یہاں اوڑی میں گھومے ہیں جہاں تک آپ کے گاؤں کا تعلق یا ہم نے زیادہ دیکھا جو اوٹس ہے اس کی زیادہ یہاں آپ نے کاشت کی یا یہ بیج کہاں سے آپ نے لایا؟ سر یہ بیج تو یہ مکئی کا بیج ہے سر تو یہ ویٹ کا بیج یہی ہم لگاتے تھے اسی کو ہم کیا کرتے ہیں صفائی کر کے پھر یہی ہم بو دیتے ہیں سر مکئی بو دیتے ہیں زیادہ تر ہمارے یہاں تک مکئی ہوتی ہے سر اور کنک بھی ہوتی ہے سر یہاں پہ. تو یہاں اوٹس کی بہت کاشت ہوئی بہت سی زمین میں ہم نے دیکھا ہے کہ اوٹس کی کاشت یہاں ہوئی ہے. اوٹس کی کاشت یہاں پہ بہت زیادہ ہوئی ہے سر جہاں لوگوں کو زیادہ کیونکہ وہ اوٹس کی کاشت ایسی تو وہ مویشی کے لیے کام آتا ہے بعد میں اور لوگ اس کو مویشی میں ڈالتے ہیں جو اس کا بیج وغیرہ ہوتا ہے لوگ وہ اس کا مکئی کا آٹا بنا کے پیس کے تو وہ کھاتے ہیں سر اس کے بعد اس کو گھر میں بھی یوز کرتے ہیں سر اور مویشی کے لیے بھی یوز ہوتا ہے سر. یہ جہاں تک جانوروں کا تعلق ہے گائے بھی آپ کے پاس ضرور ہوگی؟ بے شک سر ہمارے پاس گائے بھی ہے سر ہمارے پاس تو گائے تو ہم رکھتے ہیں گھر میں کیونکہ جو اس کا ویسٹیج وغیرہ جاتا ہے جو گھاس وغیرہ جاتا ہے ہماری کھیتی سے تو ہم وہ گائے کے لیے دیتے ہیں سر. تو پھر جو ورمی کمپوسٹ کھاد بھی بناتے ہیں پھر اس میں لگاتے زمین میں لگاتے وہ زرخیز ہوتا ہے؟ جی سر وہ جو ہماری جو کھاد وغیرہ ہے جو فرٹیلائزر وغیرہ ہے جو ہم یہاں پہ یوز کرتے ہیں لینڈ میں سے تو وہ ہمارے زیادہ سے ہماری مدد کرتی ہے سر ہماری ہر چیز کو وہاں پہ جلدی اگانے میں مدد کرتی ہے سر. تو جو گائے آپ نے پالی ہے جس کو آپ نے پالا ہے گھر میں ہے تو وہ کون سی نسل ہے؟ وہ جرسی ہے یا ہالسٹر ہے؟ نہیں سر وہ ہالسٹر ہے وہ گھر کی ہے ہم دیسی گائے بولتے ہیں سر اس کو ہم دیسی گائے ہم نے گھر میں رکھی ہے سر تو وہ یہیں کا اس کا ماحول ملا ہے سر وہ وہیں کی وہ کھاد وغیرہ یہیں پہ کھاتی دیتی ہے سر وہ دودھ بھی. جہاں تک وہ دودھ کا تعلق ہے کتنا دودھ دیتی ہے وہ؟ سر دودھ تو وہ 1 لیٹر 2 لیٹر ہو جاتا ہے سر دن میں اگر 3 بار ہم اس کو یوز کریں گے تو وہ 3 لیٹر 4 لیٹر بن جاتا ہے سر ہمارے. تو باقی نوجوانوں کو کیا کہنا چاہتے ہیں جو یہاں رہتے آپ کے دوست ہیں یہ سارے اوڑی کے علاقے یا اسلام آباد اوڑی میں رہتے ہیں ان کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں آپ؟ سر ان کے لیے یہ میسج ہے سر اگر وہاں سے روزگار اگر کوئی سورس نہیں ہے تو سب سے بہتر سورس جو ہے جو فیوچر کا سورس ہے تو وہ ہماری لینڈ ہے سر. تو ہمارا فیوچر کا جہاں سے ہم ذریعہ بنا سکتے ہیں اپنے روزی رزق کا تو یہاں سے ہم کما کے اپنے فیوچر کو استعمال کر سکتے ہیں سر. تو اگر ہم ہارٹیکلچر کی بات یہاں کریں گے تو ہارٹیکلچر کے لیے یہاں ذرائع ہیں بہت سارے ایسے ذرائع یہاں موجود ہے جسے آپ فائدہ اٹھا سکتے ہیں. آپ ہیل انڈسٹری کا رجحان پورے وادی میں اس وقت ہے آپ کا رجحان اس کی طرف جا رہا ہے؟ سر میرا رجحان بالکل جا رہا ہے اس کی طرف سر کیونکہ ہمیں چاہیے کہ یہاں کے نوجوانوں کو چاہیے کہ زیادہ سے زیادہ جو ہماری جو کسان سسٹم جو چل رہا ہے ہمارا اس پہ فوکس کریں تو اس پہ ہی دھیان دیں. وہیں سے ہم نیچرل سورس نکال کے اپنی لائف کو ایک ایزیلی ٹریک پہ لے سکتے ہیں سر. تو ہمارے پاس تو کوئی اور سورسز ہے نہیں ہے ٹھیک ہے ہم نے ڈگری کرنے کے بعد ہم تو 2 سال 3 سال ویٹ کرتے ہیں کہ جاب کب آئے گی تو ہماری ایج جو ہوتی ہے وہ اوریج ہو جاتی ہے تو اس کے بعد ہماری جو لائف ٹائم پیریڈ ہوتا ہے وہ ختم ہو جاتا ہے سر. تو اس کے بعد ہمارے جو دادا کا چھوڑی ہوئی چیز جو زمین ہوتی ہے ہم اسی پہ فوکس کرتے ہیں تو وہیں سے ہم اپنا تو روزگار اس میں مل سکتا ہے باعزت طریقے سے اسی سیکٹر میں اگر ہم زمینداری کی بات کریں گے؟ جی سر ہمیں اگر کیوں نہیں مل سکتا سر اگر اس میں ہم اس پہ ہی فوکس کریں یہاں پہ ہمارا ایک اچھا انوائرمنٹ بن جائے تو میں گورنمنٹ سے یہ گزارش کرتا ہوں کہ ہمارے یہاں پہ زیادہ سے زیادہ فوکس کی جائے ہمارے یہاں پہ جتنے بھی روزگار یہاں پہ مل جائے تو ہمارے لیے بہتر ہوگا سر. تو آخر پر کیا میسیج دینا چاہتے ہیں ان لوگوں کو جو گھر میں بیٹھے ہوئے ہیں پڑھے لکھے ہیں کیا ان کو میسیج دینا چاہتے ہیں؟ سر میرا یہی میسیج ہے کہ اگر چلو یہاں سے نہیں ہو تو ہمارا جو سب سے بڑا لینڈ ہے لینڈ سے ہم اپنے پرپز کو حاصل کر سکتے ہیں ٹھیک ہے. تو نہ کرنے سے بہتر بندہ کچھ کرے تو کچھ جب کرتا ہے تو اس میں اللہ بھی مدد کرتا ہے ٹھیک ہے. تو ہمارے یہاں پہ اس میں زمین میں کیا ہے تو بہت بڑا یوگدان ہے یہاں پہ بہت بڑے سورسز ہیں جس سے ہم نکال کے اپنی لائف کو ایک اچھے پلیٹ فارم لے سکتے ہیں سر. شکریہ دوستو وسیم صٲب یم زن روزان چکرا گامس مز ونان بہت اخ پورمت لیکھمت نوجوان یم بی ٹیک کور اما پوز زمینداری ست جڑن سٹھا خوش سٹھا مطمئن ام دی سٹھا اہم زانکاری امہ زانکاری باپت کرو اہد شکریہ تو بیٚیہِ گژھو أسۍ واپس سٹوڈیوس مز. دوستو اچھا امید کہ تۄہہِ آسہِ سون أزیُک پروگرام پسند آمت یتھ پروگرامس متعلق اگر تُہۍ پنٕنۍ راے یا مشورٕ اسہِ ٲسِو یژھان واتناوُن تُہۍ ہیٚکِو تِم بذریعہ ای میل اسہِ تانۍ واتنٲوِتھ. سٲنۍ ای میل پتہ چھِ ddksrinagar@yahoo.com بیاکھ ای میل پتہ چھُ ddksrinagar@gmail.com. دوستو أسۍ ووت سانہِ أزکہِ پروگرامُک وقت انشاء اللہ تعالیٰ کرو آیِنٛدٕ تۄہہِ سۭتۍ بیٚیہِ مُلاقات توٚتام دِیِو اِجازت. السلام علیکم.